وما ارسلناك الا كافتا للناس بشيرا ونذيرا, اور ہم نے نہیں بھیجا ہے آپ کو مگر تمام انسانوں کے لیے بشارت سنانے والا بنا کر اور جہنم سے ڈرانے والا بنا کر. محترم ناظرین کرام, وہ نبی جس نے اپنی عمر عزیز کے ایک ایک پل کو ہماری ہدایت کے لیے, ہم تک اسلام پہنچانے کے لیے صرف کیا ہے, جس نے رات کی تنہائیوں میں اٹھ کر اللہ سے رو رو کر ہماری بخشش اور مغفرت کی دعائیں مانگی, وہ نبی جو کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو کر ہمارے لیے شفاعت کبریٰ کی اجازت حاصل کر رہا ہے, آخر کیا اس نبی کے لیے ہم پر کچھ حقوق ہیں یا نہیں؟ حقوق رحمت عالم, جانیے شیخ شمیم فوزی کے ساتھ صرف آئی پلس ٹی وی پر, بہتر زندگی کے لیے.